उसका दिखाओ तारीख में नहीं मिलता, मगर हमें पाकिस्तान को कायम रखने के लिए अभी और कुर्बानी करना होगी। मुसलमान मुसीबत में कमाया नहीं करता। आज हम कायदे आजम के बारे में बात करेंगे, द रियल कायदे आजम, जो असल कायदे आजम है, कि जो मुसलमानों की 200 साल तारीख में एक अजीम तरीन सियासी रहनुमा, मुसलमानों के मोहसिन, जिनको अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने एक तोहफा बनाकर उम्मत मुस्लिमा के लिए भेजा। इसमें कोई शुबे की बात नहीं है कि टीपू सुल्तान के बाद कायदे आजम से ज्यादा अजीम तरीन रहनुमा आज तक मुसलमान दुनिया ने नहीं देखा। टीपू सुल्तान जिस विजन के, जिस फिरासत के, जिस बरकत और नूर और खैर वाले वजूद थे, जिन्होंने उस वक्त पूरी मुसलमान सल्तनत को संभालने की कोशिश की, मुसलमानों के दाखिली दिफा किया, फॉरेन पॉलिसी मुरतब की, उस वक्त मुसलमानों को यकजा करने की कोशिश की और उस वक्त की जदीद आलमी ताकतों से राब्ते कायम किए कि अंग्रेज इस्तेमार को रोक सके। लेकिन टीपू सुल्तान मुसलमानों के जवाल के दौर में पैदा हुए और शहादत की जिंदगी पाकर अपनी सल्तनत खो बैठे। लेकिन जो किरदार, जो जुर्रत, जो दलेरी, जो विजन मुसलमानों में जो रेयर था उस दौर में, कि जब मुसलमान अपने जवाल के दौर से गुजर रहे थे, पूरी मुसलमान दुनिया में टीपू सुल्तान जैसा शहसवार हमें नजर नहीं आता। उनका टकराव भी अंग्रेजों से हुआ और 1799 में टीपू सुल्तान के इंतकाल के बाद पूरी उम्मत मुस्लिमा में कोई मुसलमान क़यादत, सियासी क़यादत ऐसी पैदा नहीं हुई जो मुसलमानों को यकजा करके रीऑर्गेनाइज कर सके। और वो जवाल जो टीपू सुल्तान की शहादत के बाद मुकम्मल तौर पर सील हो गया था, मुसलमानों की तकदीर लिख दी गई थी कि अब इन्होंने तवील अरसे तक अंग्रेजों का गुलाम बनकर रहना है, उस गुलामी से निकालने के लिए जिस पाए का वजूद चाहिए था, जो किरदार, जो जुर्रत, जो दलेरी, जो शुजात, जो फिरासत, जो निगाह बुलंद, जो सुखन दिल नवाज, जो पुरसोज चाहिए था, अल्लाह ने इस वजूद को जो हमारे दरमियान भेजा, उनको कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना कहते हैं। हमारे तालीमी निजाम से, हमारी सकाफत से, हमारी तहजीब से, हमारे माशरे से बिल्कुल गायब कर दिया गया। इसी तरह कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह के असल वजूद को भी छुपा दिया गया। मकसद यह था कि इस कौम से अल्लामा इकबाल की आइडियोलॉजी ले ली जाए और उस आइडियोलॉजी को इंप्लीमेंट करने के लिए जो शाहीन अल्लाह ने भेजा कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना, उसको इतना कंफ्यूज कर दिया जाए कि आने वाली नस्लों को मालूम ही ना हो कि कायदे आजम चाहते क्या थे। इस पाकिस्तान को बनाने वाले अल्लाह ताला ने जिसको वसीला इस्तेमाल किया, जो निगाह बुलंद, जो फिरासत, जो विजन, जो विजडम अल्लामा इकबाल ने दिया, उसको इंप्लीमेंट करने वाला मुजाहिद कायदे आजम, उनके बारे में नाउजुबिल्लाह ऐसी ऐसी खुराफात और झूठ फैलाए जाते हैं कि आज 63 साल गुजरने के बाद भी हमारी नस्लें ये पूछती हैं कि कायदे आजम क्या मुसलमान भी थे कि नहीं, कायदे आजम सेकुलर थे या इस्लाम पर यकीन रखते थे, कायदे आजम रियासत और मजहब को अलग अलग करना चाहते थे या एक इस्लामी रियासत कायम करना चाहते थे, कायदे आजम एक बाकिरदार मुसलमान थे या नाउजुबिल्लाह एक बदकार, करप्ट और इनकॉम्पिटेंट आदमी थे। आज भी पाकिस्तान के मीडिया में आपको लोग ये रोज नजर आते हैं, ऐसे मीर जाफर और मीर सादिक, ऐसे नापाक और पलीत लोग जिनको मिशन यह दिया गया है कि पाकिस्तान की आइडियोलॉजी को कंफ्यूज करें, पाकिस्तान की आइडेंटिटी को कंफ्यूज करें, पाकिस्तान के फाउंडिंग फादर्स के बारे में ऐसा झूठ फैलाएं कि आने वाली नस्लों को अंदाजा ही ना हो कि हमारे बड़े, हम जिन्होंने पाकिस्तान बनाया था, उन्होंने किस लिए बनाया था, उनका किरदार क्या था। आज तक किसी को कायदे आजम का असल चेहरा दिखाया ही नहीं जाता, कंफ्यूजन फैला दी जाती है। आज हम उस तमाम झूठ, उस फ्रॉड, उस फसाद का पर्दा चाक करेंगे इंशाअल्लाह जो कायदे आजम के हवाले से बोला जाता है। आज हम आपको असल कायदे आजम दिखाएंगे, द रियल कायदे आजम, जो वाकई मुसलमानों के कायदे आजम थे, द ग्रेट लीडर ऑफ द मुस्लिम वर्ल्ड। और हम फिर ये बात रिपीट करते हैं कि कायदे आजम टीपू सुल्तान के बाद से लेकर कायदे आजम वो वाहिद वजूद थे और आज तक पूरी मुस्लिम दुनिया में इस पाए का कोई लीडर पैदा ही नहीं हो सका। बल्कि मुस्लिम दुनिया से बढ़कर हम बात करेंगे कि अपने वक्त में तो उस वक्त पूरी दुनिया में कायदे आजम के पाए का कोई लीडर मौजूद नहीं था। कायदे आजम को समझने के लिए आपको सबसे पहले वो ताल्लुक समझना पड़ेगा कि जो कायदे आजम और अल्लामा इकबाल के दरमियान था।
کیونکہ قائد اعظم کو بنانے والے، ان کو تیار کرنے والے، ان کو تراشنے والے، ان کو چمکانے والے، ان میں وہ نور اور وہ تڑپ اور وہ عشق اور وہ جنون بھرنے والے علامہ اقبال تھے۔ یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ قائد اعظم اور علامہ اقبال کو الگ الگ کر سکیں، جس طرح جسونت سنگھ نے کوشش کی ہے ابھی اپنی کتاب میں یہ ثابت کرنے کے لیے کہ قائد اعظم تو بہت اعلیٰ لیڈر تھے مگر سیکولر تھے، ان کا علامہ اقبال سے کوئی تعلق نہیں تھا، آئیڈیالوجی تو میٹر ہی نہیں کرتی تھی، اور قائد اعظم ایک سیکولر ریاست بنانا چاہتے تھے۔ یہ ساری خرافات ہم ہندو زائنسٹ سے توقع کر سکتے ہیں، اور ہمارے ملک میں بھی آپ دیکھیں کہ جس طرح اس کو اور اس کی کتاب کو پذیرائی دینے کی کوشش کی گئی تاکہ مزید اس جھوٹ کو تقویت دی جائے کہ قائد اعظم ایک سیکولر، اور سیکولر کی ایک ڈیفینیشن ایتھیسٹ بھی ہوتی ہے، ملحد لادین۔ نہ تو قائد اعظم ذاتی طور پہ ملحد لادین تھے نعوذ باللہ، اور نہ ہی وہ سیکولرزم کے اس تصور پہ یقین رکھتے تھے کہ مذہب اور سیاست الگ الگ ہونی چاہیے۔ وہ ایک خالصتاً ایک اسلامک شریعت پہ جس کی بنیاد ہو، قرآن و سنت پر جس کی بنیاد ہو، وہ ریاست قائم کرنا چاہتے تھے پاکستان میں، اور صرف پاکستان کو ایک نیشنل اینٹی کے طور پر نہیں بلکہ امت مسلمہ کی قیادت دینے کے لیے ایک پین اسلامک ویژن کے ساتھ، جو ایگزیکٹلی علامہ اقبال کا ویژن تھا کہ ایک ہو مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے نیل کے ساحل سے لے کر تابخا کے کاشغر۔ اس سارے ویژن کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے جس مقصد کو انہوں نے حاصل کیا، اور یہ خود وہ اپنے گفتگو میں اپنی تقریروں میں کہہ چکے ہیں کہ پاکستان حاصل کرنا مقصود نہیں تھا، پاکستان کو حاصل کر کر ہم نے کسی اور مقصد کی طرف جانا ہے، ایک ایسی اسلامی مثالی ریاست بنانی ہے جس کی بنیادیں قرآن و سنت پہ ہوں۔ ہم آپ کو حوالے دیں گے، وہ ریفرنسز دیں گے جو ہماری تاریخ سے غائب کر دی گئے، جو کبھی سنائے نہیں جاتے۔ جو بات ہم آپ سے پہلے کر رہے تھے کہ اگر آپ قائد اعظم کو سمجھنا چاہتے ہیں تو پہلے آپ ان کا وہ تعلق سمجھیے جو علامہ اقبال کے ساتھ تھا، کیونکہ تاریخ کا پس منظر پھر وہیں شروع ہوتا ہے۔ قائد اعظم اور علامہ اقبال تقریباً ہم اثر ہیں، کنٹمپریریز، ایک ہی پیریڈ میں پیدا ہوئے، آلموسٹ ان کے پیدائش بھی 1-2 سال آگے پیچھے ہی ہے، اور انتقال علامہ اقبال 1938 میں کرتے ہیں اور قائد اعظم 1948 میں۔ مگر ان دونوں کی دوستی بہت دیر سے شروع ہوئی، یعنی قائد اعظم کے بارے میں تو یہ بات آپ جانتے ہیں کہ جب وہ پڑھنے کے لیے ولایت تشریف لے گئے تو سب سے پہلے لنکنز ان میں جو بیرسٹری کے لیے انہوں نے داخلہ لیا، اس وقت بھی قائد اعظم کے وجود میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اور تعلق اپنے عروج پر تھی، اور یہ بات تاریخ میں ریکارڈڈ ہے کہ آپ نے لنکنز ان میں داخلہ ہی صرف اس لیے لیا کہ لنکنز ان کے دروازے پر لکھا ہوا ہے کہ دنیا کے سب سے بڑے قانون دینے والے اللہ کے رسول حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس وجہ سے قائد اعظم فرماتے ہیں کہ میں نے لنکنز ان میں داخلہ لیا کہ انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کا اعتراف کیا ہے۔ اب یہ بتائیے کہ یہ بات ایک نوجوان جو صرف تعلیم حاصل کرنے کے لیے پہلی دفعہ انڈیا سے باہر نکل کے ولایت جاتا ہے، اور وہ کرائٹیریا صرف یہ رکھتا ہے اپنی یونیورسٹی میں داخلے کا کہ اس نے اللہ کے رسول کی عزت کی ہے، تو کیا وہ شخص ملحد اور لادین یا سیکولر ہو سکتا ہے؟ قائد اعظم کی اس زندگی کو اگر آپ اس وقت دیکھیے تو اس میں بھی ہم کو بہت سارے ادوار نظر آتے ہیں۔ ایک پروگریسو فیز ہے قائد اعظم کا، ہمیں کوئی ٹیچر نظر نہیں آتا اس دور میں، کوئی ایسا ٹیچر جو ان کو آئیڈیالوجی کے حوالے سے، ایسا ٹیچر جو ان کو ویژن کے حوالے سے، پالیٹکس کے حوالے سے کوئی بہت بڑا ویژن دے سکے۔ قائد اعظم شروع میں نیشنلسٹ تھے جس طرح، اور یہ پروگریشن ہر انسان کے سیاسی کردار میں، اس کے کیریئر میں ہوتی ہے، اس میں کوئی پریشانی اور حیرانی کی بات نہیں ہے۔ علامہ اقبال نے بھی اپنے شروع میں جب 1900 کے تقریباً آس پاس انہوں نے وہ نظمیں کہی ہیں جن کا تعلق انڈین نیشنلزم سے تھا، اے ہمالیہ فصیلے کشور ہندوستان چومتا ہے جس کی پیشانی کو جھک کے آسماں، اور یہ کہ ہندوستان کے حوالے سے جو انہوں نے باتیں کہی ہیں جو آج بھی ہندوستان میں بڑے شوق سے وہ نظمیں پڑھی جاتی ہیں جو انڈین نیشنلزم کو ریپرزینٹ کرتی ہیں۔ اس زمانے میں علامہ اقبال کی شاعری بھی ڈیولپ ہو رہی تھی۔ ایک اسی طریقے سے قائد اعظم، اس وقت قائد اعظم نہیں تھے، آپ محمد علی جناح تھے، محمد علی جناح بھی پروگریسولی ایک بیرسٹر جب بن کر آتے ہیں تو انڈین پالیٹکس میں حصہ لیتے ہیں، سب سے پہلے کانگریس جوائن کرتے ہیں، بڑا طویل عرصہ کانگریس